چار کھلاڑی کٹھے ہوئے نے تانوں وکھا رہے ہیں انہاں دی گچی اے مار بھائی مار مار ہاں مار خود لگ گیا لگ گیا چوک لے چل بھائی کالو پہلوان آ کالو آ گیا بھائی کالو پہلوان کھلاڑی کٹھے ہوئے نے میں انہاں دی وکھا رہے ہیں تانوں گچی گچی انہاں دی بہت سوادی ہے بہت مزہ آ رہا ہے کھڑی کھڑی اے ہاتھ دے چل کالو کو 20 روپے گھن گنو تے تو جڑا 50 دے وی ہن جے پی ڈومنی آ گیا جوے والا کھڑواون والا ادھر آ کے ویڈیو چھاس ویڈیو جھا ہن اس اے پہلا ہی پہلا مار یا ڈھکوڑے بدرا نے نی تو اوئے ہوئے لگ گئے تے ماں خراب ہے ہر دا پہلا مارن دے نہ نہ اگلا چاہیے ہر دا پہلا مارن دے کیڑا بھائی یہ چکوائی ہے میں ہر دا پہلا مارن با چکائی ہے اے لکھائی دیکھ لکھائے پہ مار ویڈیو بڑے لا پہ او مار یار ٹائم کوئی میرے کول چھتی مار پہلے نو مار دے آہو نیڑے لگے رہے نہ لگا 10 روپے تمام ہے صحیح کہے تے کو کیا بولے تلو مار کہے نہ صحیح کون کیڑا مار پہلے تلو مار نہ دینے اتلا مار چلو کیڑا مار اپ اوے ائے بچتن سے کہے کیڑا مرنا اتلا مار نہ لگا 10 روپے تمام ہی موبائل نہ پان دے چل چل تمام دے بچنے نے 40 ٹھیک ہے نکا 40 ہے کوئی شاید کہ نہیں 20 ہے بھائی 20 ہے کہنے بھائی جو کرے بڑا بڑا مذاق سمجھ کے کہتے ہیں 55 انہاں کا کوئی سکا جڑا ٹوپی والا ہل گیا اگلا یہ دو دیکھو ہل گیا اے جی چھترا گرومر کھلاڑی آ گیا نکلدا پیسہ نہ موبائل ہے نہ بیٹ مار رہی ہے اے بھمرا ہے بھمرا اے بھائی بیٹ لڑ دینا ہے لے لانی کا 40 روپے نہیں والا کے کرے کالو گرگیج آ گیا جی کالو گرگیج اتلا مار دے بھائی فٹافٹ چھتی کر ویڈیو مکڑ لگی ہے بال مرے نہیں پھر موقع مل گیا کالو گرگیج نو چھوڑ بھائی چھوڑ بھائی موقع دو دوبارہ کھلانے جے پی ڈوم نے ایک بار پھر روایتی انداز لگ گیا کھلاڑی نشانے باز اوئے ہوئے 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 بھراد ہیک سکر ہے اگلا سکر ہے کوئی بھراد بھراد یہ کھلاڑی دینا گیا ہے بھراد اے نکہ گریبی نکہ بار چکس ہے اے مرو مار نکہ آج نہیں لگ دا تھا گربازی مار ہے کی تھا دسے دا جی میں جی میں آڑ بھائی مان بھائی کہتے برابر گھی لے لکو بھائی بھائی کچھ ہے کرنے ہونے پیسے کھوئے تھے کلوں دار پڑی جو بھی پڑی رہے ڈنڈا دار پڑی جو دار پر بیر پر آپ نے کھل کی تھا بھائی تو بھی آگا پاس میں جگر آگا ہے اے جے پی ڈوم نے جی ٹوپی جو پیسے لکا ہے بندہ خطرناک ہے نکل نام مار اے ہاں گچی گچی بہت مزے والی ہے